کس کے؟ کیوں ہوگا کسی کا بہر کا، یہ اپنے نہیں ہے، یہ بہر کا ہی اندر کے ہے، بہر کا ہی ہے نہیں، ہم بھی ہیں نا پھر، ہم بھی ہیں نا کہ نہیں ایسے ہیں نا، پھر بہت اچھی ہے نا بارہ زیادہ ہے نا اس بار گاؤں